अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अजीज साथियों, नज़्म हम्द के अशार की तशरीह का सिलसिला जारी है। अपनी गुज़श्ता वीडियो में हमने कोशिश की थी कि 4 अशार की तशरीह आपको बआसानी समझाई जा सके और मुझे उम्मीद है कि आपने समझ लिया होगा। वीडियो को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस बआसानी मिल सकें। शेयर ज़रूर कीजिए कि इल्म बांटने से बढ़ता है। तो हम बढ़ते हैं अपने नज़्म के अगले शेर की जानिब। 5वां शेर है मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली की नज़्म हम्द का। तू ही नज़र आता है हर शय पे मुहीत उनको, जो रंजो मुसीबत में करते हैं गिला तेरा। देखिए कि अल्लाह ताला की जात ने तमाम कायनात को अपने कब्जे में लिया हुआ है और कोई भी चीज उसके कब्जे कुदरत से खाली नहीं। जो अल्लाह वाले हैं, अल्लाह वाले लोग हैं, वो तो यही कहते हैं कि कायनात में जिस चीज पर भी नजर दौड़ाएं अल्लाह ताला की जात ही दिखाई देती है, अल्लाह ताला ही के जलवे दिखाई देते हैं। जमीन, आसमान, सूरज, चांद, सितारे, ये दरिया, समंदर, पहाड़, जमीन की अपनी मखलूक, समंदर की अपनी मखलूक, यानी गर्ज ये कि जिस चीज पर भी हम नजर डालें हमें अल्लाह ताला की किबरियाई, अल्लाह ताला की अजमत और उसके जलवे दिखाई देते हैं। तो पहले मिसरे में ही मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली अल्लाह ताला की किबरियाई का तज़किरा करते हैं, अल्लाह ताला की बड़ाई बयान कर रहे हैं कि ऐ अल्लाह, कायनात में जिस चीज पर भी हम नजर डालें तू ही तू नजर आता है। और फिर दूसरा मिसरा देखें, जो रंजो मुसीबत में करते हैं गिला तेरा। ये उन लोगों की बात हो रही है कि जब उन्हें थोड़ी सी तकलीफ पहुंचती है तो वो गिले शिकवे करने लगते हैं। नऊज़ बिल्लाह ऐसे कलमात मुंह से निकालते हैं जो कुफरिया कलमात होते हैं। ठीक है ना, कि इस बात का तज़किरा जो है कुरान पाक में आया है बाकायदा। सूरह रूम में 33 नंबर आयत है। अल्लाह ताला फरमाता है, और जब लोगों को कोई तकलीफ पहुंचती है अपने रब को उसी की तरफ रुजू होकर पुकारने लगते हैं। फिर इसके बाद मजीद भी फरमाया कि जब अल्लाह ताला उन्हें अपनी तरफ से कुछ इनायत कर देता है तो फिर उनमें से बाद जो हैं वो अल्लाह ताला से शिर्क करने लगते हैं। तो बात यह है कि वो लोग जो थोड़ी सी मुसीबत पड़ने पर, रंज और मुसीबत आने पर शिकवा करने लगते हैं, गिला करने लगते हैं, वो पहले अपने दुनिया के मसाइल में, दुनिया के क्या कहना चाहिए, जराए हैं, उनको इख्तियार करके अपने मसाइल का हल ढूंढने की कोशिश करते हैं। और जब उन्हें दुनियावी सोर्सेज में, दुनियावी जराए में अपने मसाइल का हल नजर नहीं आता तो फिर वो अल्लाह ताला की तरफ रुजू करते हैं। तो यहाँ पे बात वही है कि वो लोग जो थोड़ी सी मुसीबत और रंज के वक्त गिला करने लगते हैं वो पहले दुनिया में ही अपने मसाइल का हल ढूंढने की कोशिश करते हैं, और जब उन्हें कोई हल नजर नहीं आता तो फिर वो भी अल्लाह ताला की तरफ रुजू करते हैं। उन्हें फिर अल्लाह ताला की जात ही दिखाई देती है, वो फिर अल्लाह ताला की तरफ रुजू करते हैं। वजह क्या है कि अल्लाह ताला का कब्जा हर चीज पर है। ये इस नज्म का पहला शेर है, मतला है। तो हम इस नज्म के मतला को भी रेफरेंस के तौर पे, हवाले के तौर पर हम यहाँ पे कोट कर सकते हैं, बयान कर सकते हैं कि मौलाना हाली ने पहले मिसरे, पहले शेर में भी यही बात की है। ठीक है जी, तो शेर बहुत आसान सा है, दोबारा से समझ लीजिए कि मौलाना हाली इस शेर में खास तौर पर पहले मिसरे में अल्लाह ताला की किबरियाई और अजमत का तज़किरा करते हैं और कहते हैं कि या अल्लाह, हर जगह पर, हर चीज पर, कायनात में जिधर ही नजर दौड़ाएं तेरी ही जात के जलवे दिखाई देते हैं, तेरी ही जात दिखाई देती है। और वो लोग जो रंज और मुसीबत पड़ने पर
गिला करने लगते हैं, शिकवा करते हैं, उन्हें भी बिलाखिर तेरी ही जात दिखाई देती है और वो तेरी तरफ रुजू करते हैं। इससे जाहिर होता है कि ए अल्लाह, तूने हर चीज को अपने कब्जे में लिया हुआ है और कोई भी चीज तेरे कब्जा कुदरत से खाली नहीं। उम्मीद है कि ये शेर आपको समझ में आ चुका होगा। जी अजीज साथियों, इस नज़्म हमद का छठा शेर, इसकी तरफ आते हैं। आफाक में फैलेगी कब तक न महक तेरी, घर घर लिए फिरती है पैगाम सबा तेरा। जरा इसके लफ्जी मफहूम की तरफ गौर कर लेते हैं। आफाक उफुक का जमा, जहान, पूरी दुनिया, ये कायनात। आफाक में फैलेगी कब तक ना महक तेरी, इसका आसान सा तर्जमा या मफहूम तो ये बनता है कि अल्लाह ताला की ज़ात की पहचान पूरी दुनिया, पूरे जहान में आखिर कब तक ना फैलेगी। ये जो सबा है, हवा चलने वाली, ये हवा घर घर अल्लाह ताला की ज़ात का पैगाम लेकर फिर रही है। अब जरा शेर को गौर से देखिए। जहां तक बात है पैगाम सबा की, बादे सबा, सुबह के वक्त चलने वाली हवा, तो हवा के हवाले से कुरान पाक में अल्लाह ताला सूरह फातिर में आयत नंबर 9 में यूं फरमाता है, और अल्लाह ऐसा कादिर है जो बारिश से पहले हवाओं को भेजता है, फिर वो हवाएं बादलों को उठाती हैं। इससे आगे फिर अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है कि फिर हम इन हवाओं को, इन बादलों को मरे हुए शहरों की तरफ ले जाते हैं और फिर इन बादलों से जो पानी बरसता है उससे जो मुर्दा ज़मीन है उसको हम जिंदा करते हैं। तो बात बहरहाल हवा की चल रही है कि हवाएं भी अल्लाह ताला के हुक्म से चल रही हैं और ये हवा घर घर पहुंच रही है। अब जरा गौर करने की बात है कि सिर्फ यहाँ पे हवा की बात नहीं है, बात है मुज़ाहिरात कुदरत की, कि अल्लाह ताला ने इस पूरी कायनात को तख्लीक किया है। तो कायनात के जितने भी मुज़ाहिरात हैं, चाहे वो ज़मीन है, आसमान है, सूरज है, चांद सितारे हैं, ये ज़मीन पर अगर हम गौर करें तो बुलंदो बाला पहाड़ हैं, समंदर हैं, दरिया हैं, ये जितनी भी खूबसूरत चीज़ें हमें नज़र आती हैं उनमें हमें अल्लाह ताला की अज़मत और बड़ाई दिखाई देती है। तो अगर हम छोटी से छोटी चीज़ पर भी गौर करें तो हमें उसमें अल्लाह ताला की बड़ाई दिखाई देती है। चाहे हम बड़े बड़े बुलंदों वाला पहाड़ों के नीचे जाकर खड़े हो जाएं तो हमें उनकी हैबत, उनको देखकर जो है ना हैबत तारी हो जाती है कि ये इतने बुलंदों वाला पहाड़। किसी खूबसूरत वादी को देखें, खूबसूरत मंजर को देखें तो ज़बान पर खुद ब खुद सुभान अल्लाह के कलमात जारी हो जाते हैं। तो अल्लाह ताला की बड़ाई खुद ब खुद हमारी ज़बान पर जारी हो जाती है इन तमाम खूबसूरत चीज़ों को देखकर। तो हम अगर मुज़ाहिरात फितरत की तरफ नज़र दौड़ाएं तो हमें अल्लाह ताला की अज़मत और बड़ाई दिखाई देती है। तो ये जो हवा है या अल्लाह ताला की जो कुदरत के मुज़ाहिरात हैं, ये सबको नज़र आ रहे हैं। अब इनमें जो है ना, जो गौर करने वाले हैं उनके लिए निशानियां मौजूद हैं। तो अल्लाह ताला की पहचान एक दिन आएगा कि सभी अल्लाह ताला की ज़ात पर यकीन करने वाले बन जाएंगे। ठीक है जी। तो आफाक में फैलेगी कब तक न महक तेरी, कि आखिर कब तक अल्लाह ताला की ज़ात की पहचान पूरे जहान में न फैलेगी, क्योंकि पैगाम जो है ये हवा जो है लेकर घर घर फिर रही है। ठीक है जी। इसी को एक और खूबसूरत से शेर के जरिए हम वाज़े करने की कोशिश करते हैं। बकौल शायर, रंग तेरा चमन में बू तेरी, खूब देखा तो बागबां तू है। रंग तेरा चमन में बू तेरी, यानी अल्लाह ताला ही के सारे रंग हैं। ये चमन, ये पूरी दुनिया, ये बाग की सूरत, ये भी उसी की है। चमन में बू भी उसी की है। खूब देखा तो बागबां तू है, कि इस दुनिया को चलाने वाला, इसका निज़ाम चलाने वाला अल्लाह ताला ही है। तो बात अल्लाह ताला ही की हो रही है कि अल्लाह ताला ही है कि जिसके सारे रंग हैं, जिसने ये पूरी कायनात
تخلیق کی ہے۔ اور پھر یہ بھی دیکھیں کہ پھولوں کی مہک میں تو، انجم کی جھلک میں تو، پھولوں کی مہک میں تو، انجم کی جھلک میں تو، وہ رنگ صبا تیرا، یہ شان ادا تیری۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات کا جو پہچان ہے وہ ہر کسی کو ہو کر رہے گی کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا عرفان جو ہے وہ سب کو حاصل ہو کر رہے گا۔ اور پھر یہ بھی کہ کائنات میں مختلف مظاہرات قدرت ہیں، ان کے ذریعے سے ہمیں پیغام اللہ تعالیٰ کا مل رہا ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو آسان سا شعر ہے، اس کو ذرا سمجھنے کی کوشش کیجئے۔ کوئی بھی شعر جب سمجھایا جاتا ہے تو یہ ویڈیو کی صورت میں آپ کے سامنے موجود ہے، آپ ان کو باقاعدہ نوٹ کر سکتے ہیں، ان کو باقاعدہ بار بار چلا کر جو ہے نا ان کو سن سکتے ہیں، یاد کر سکتے ہیں، نوٹ کر سکتے ہیں، اور پھر ان کو اپنی تشریح میں واضح کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کے اختیار میں ہے کہ آپ اس سے کس حد تک سیکھتے ہیں۔ جزاک اللہ۔ جی عزیز ساتھیوں، نظم حمد کا آخری شعر نمبر 7، جو کہ اس نظم کا مقطع بھی ہے، اور مقطع کے بارے میں آپ کے علم میں ہوگا کہ نظم یا غزل کا وہ آخری شعر جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے، مقطع کہلاتا ہے۔ مقطع لفظ قطع سے نکلا ہے اور اس کا مطلب ہے کاٹ دینا، قطع کرنا۔ تو جس شعر میں تخلص نہیں استعمال ہوگا، شاعر اپنا نام استعمال نہیں کرے گا، وہ غزل یا نظم کا آخری شعر کہلائے گا، مقطع نہیں کہلائے گا۔ تو یہ بھی یاد رکھنے والی بات ہے کہ مقطع ہمیشہ غزل یا نظم کا آخری شعر ہی ہوتا ہے، مگر اس کی پہچان یہ ہے کہ اس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے۔ تو اس شعر میں دیکھیے کہ ہر بول تیرا دل سے ٹکرا کے گزرتا ہے، کچھ رنگ بیاں حالی ہے سب سے جدا تیرا۔ اب اس پوری نظم کو اگر ہم دیکھیں تو ہمیں اللہ تعالیٰ کی تعریف نظر آتی ہے، اللہ تعالیٰ کی عظمتیں انہوں نے بیان کی ہیں، اور پھر ان لوگوں کی بات کی ہے جو اللہ کی یاد میں مست ہو کر دنیاوی نعمتوں کو ٹھکرانے والے بن جاتے ہیں۔ پھر ان لوگوں کی بات ہوئی ہے کہ جو رنج اور مصیبت میں تھوڑا سا مطلب ہے کہ اگر انہیں رنج پہنچے یا تکلیف پہنچے تو وہ گلہ کرنے لگتے ہیں، مگر بالآخر انہیں بھی اللہ تعالیٰ کی ذات ہی دکھائی دیتی ہے۔ تو اس پوری نظم کے بعد سب سے آخری شعر میں انہوں نے جو انداز اختیار کیا ہے، بظاہر ایسے معلوم ہوتا ہے کہ جیسے یہ شعر جو ہے شاعرانہ تعلی پر مشتمل ہو۔ شاعرانہ تعلی سے مراد کہ وہ شعر جس میں شاعر اپنی تعریف خود کرتا ہے، اور اپنی تعریف پر مشتمل شعر جو ہے وہ شاعرانہ تعلی کہلاتا ہے۔ شاعرانہ تعلی کہ اس میں بھی ہمیں بظاہر یوں معلوم ہوتا ہے کہ جیسے الطاف حسین حالی اپنے رنگ بیان کی وجہ سے اپنی تعریف خود کر رہے ہیں کہ اے حالی، تمہارا بیان کرنے کا جو رنگ ہے یا انداز ہے وہ سب سے جدا ہے، سب سے الگ ہے، اور اس کی وجہ کیا ہے کہ تمہاری شاعری کا، تمہارے کلام کا ہر بول، ہر لفظ جو ہے وہ دل سے ٹکراتا ہے، دل پر اثر کرتا ہے۔ تو گویا ہم یوں کہہ سکتے ہیں کہ یہ شاعرانہ تعلی پر مشتمل شعر ہے کہ جس میں انہوں نے اپنی تعریفات کی ہے۔ بہت سے شعراء کرام نے شاعرانہ تعلی پر مشتمل اشعار کہے ہیں۔ الطاف حسین حالی کا ہی ایک اور شعر ہے، بہت جی خوش ہوا حالی سے مل کر، ابھی کچھ لوگ باقی ہیں جہاں میں۔ یا پھر میر تقی میر کیا کہتے ہیں کہ سارے عالم پر ہوں میں چھایا ہوا، مستند ہے میرا فرمایا ہوا۔ تو اس طرح بہت سے شعراء کرام نے اس طرح کے اشعار کہے ہیں۔ تو یہ تو ہے بظاہر اس شعر کا انداز کہ اے حالی، تمہارا رنگ بیان سب سے جدا ہے کہ تمہارے کلام کا ہر لفظ دل سے ٹکرانے والا ہے، دل پر اثر کرنے والا ہے۔
اب یہ بھی ذرا سمجھنا چاہیے کہ یہ رنگ بیان سب سے جدا کیوں ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ الطاف حسین حالی نے وہ پہلے ان کی شاعری میں ایک روایتی انداز تھا، مگر 1857 کے بعد جو ان کی شاعری کا انداز تبدیل ہوا وہ روایتی شاعری کے خلاف انہوں نے بھرپور انداز میں اور قومی انداز میں جو ہے نا آواز اٹھائی، تو اس وجہ سے انہوں نے اپنے رنگ کو پھر جدا کیا۔ پھر وہ خود ہی کہتے ہیں مال ہے نایاب پر گاہک ہیں اکثر بے خبر، مال ہے نایاب پر گاہک ہیں اکثر بے خبر، شہر میں کھولی ہے حالی نے دکان سب سے الگ۔ اب یہ دکان سے مراد شاعری کا رنگ بیان ہے کہ ان کا رنگ بیان سب سے الگ ہے، انہوں نے اپنی دکان سب سے الگ کر لی ہے، اور مال یہ جو میری شاعری کا جو انداز ہے یہ ایک طرح سے مال ہے اور یہ مال نایاب ہے، ٹھیک ہے جی۔ میں نے شاعری کے اندر جو انداز اختیار کیا ہے یہ انتہائی نایاب انداز ہے اور اس کو پسند کرنے والے بہت ہی کم لوگ ہیں، بہت نایاب ہیں، ٹھیک ہے جی۔ مال ہے نایاب پر گاہک ہیں اکثر بے، یعنی خریدنے والے جو ہیں یا پسند کرنے والے جو ہیں وہ بہت کم ہیں یا بے خبر ہیں، پڑھنے والوں کو بھی اندازہ ہی نہیں ہے کہ میں کیا چیز پیش کر رہا ہوں، کیا انداز بیان کر رہا ہوں یا کیا کلام کا رنگ ہے، وہ اس حوالے سے۔ تو بات وہی ہے کہ الطاف حسین حالی کی شاعری میں ہمیں ایک جدید انداز دکھائی دیتا ہے، وہ جو پرانا ایک قدیم روایتی انداز تھا، رومانوی انداز تھا، گل اور بلبل کی داستانوں والا انداز تھا شاعری کا، ان سے الطاف حسین حالی نے بالکل انحراف کیا، الگ کیا اور جدید انداز میں شاعری کی، ایک ایسا انداز کہ جس سے لوگوں کی اصلاح ممکن ہو سکے۔ تو بہرحال ہمیں اس شعر کی داد دینی پڑے گی کہ جس میں الطاف حسین حالی اپنے کلام میں ایک ایسا رنگ اختیار کرتے ہیں، اور یہ بات حقیقت بھی ہے کہ ان کی شاعری کا ایک ایک لفظ دل پر اثر کرنے والا ہے اگر ہم تھوڑا سا اس کو سمجھنے کی کوشش کریں تو ایک دفعہ پھر ذرا دیکھ لیجئے کہ اے حالی تمہاری کلام کا ہر بول ہر لفظ دل سے ٹکرا کے گزر جاتا ہے، یعنی دل پر اثر کرنے والا ہے۔ تم نے جو رنگ بیان، جو تمہارے بیان کا رنگ ہے، جو انداز ہے بیان کرنے کا، وہ سب سے الگ ہے، اور اس کی وجہ بھی ہم نے بیان کر دی کہ روایتی شاعری کے خلاف انہوں نے بڑے بھرپور انداز میں اور قومی انداز میں آواز اٹھائی اور جدید انداز کو اختیار کیا۔ تو ریفرنس کے طور پہ ہم دونوں اشعار کو پیش کریں گے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ الطاف حسین حالی کا ایک اور شعر بھی ہے، یاروں کو تجھ سے حالی اب سرگرانیاں ہیں، نیندیں اچاٹ دیتی تیری کہانیاں ہیں۔ تو یہ اس میں بھی وہی انداز بہرحال پیش کیا گیا ہے۔ تو یہ مقطع پر مشتمل شعر ہے، مقطع کا یہ سمجھ لیجئے کہ عام طور پر بورڈ کے امتحانات میں آخری شعر، مقطع والا شعر بہت کم ہی دیا جاتا ہے، لیکن ہم اس سے صرف نظر نہیں کر سکتے کہ ہو سکتا ہے کبھی نہ کبھی ممتحن جو ہے وہ دے دے، کوئی بھی ایسا شعر دے دے کہ جس میں مقطع والا شعر کوئی دے دے، تو بہرحال یہ آ بھی جائے تو ہمارے لیے تشریح کرنا بہت آسان ہو جاتا ہے، اور دینے کی وجہ مقطع والا شعر جو ہے نہ دینے کی وجہ بھی ہے بورڈ میں کہ اس میں چونکہ پہچان ہو جاتی ہے کہ جیسے حالی کا یہاں پہ تخلص استعمال کیا ہے تو بچے کو آسانی سے پتہ چل جائے گا کہ یہ نظم حمد کا شعر ہے اور حمد الطاف حسین حالی نے لکھی ہے۔ تو اس پہچان سے بچنے کے لیے عام طور پر غزل اور نظم میں مقطع کا شعر نہیں دیا جاتا، لیکن اگر آ بھی جائے تو اس کی تشریح ہمارے لیے آسان ہے، کوئی اتنا زیادہ مشکل نہیں ہے۔ اللہ آپ کو خوش رکھے۔ یہ نظم حمد کے ہم نے تمام اشعار کی تشریح پیش کی ہے، انشاءاللہ آگے ہم چلتے ہیں نظم کی مشقی سوالات کی۔ جی عزیز ساتھیو، نظم حمد کی ایکسرسائز، اس کے مشقی سوالات کی طرف ہم بڑھتے ہیں۔ سب سے پہلے جو اس میں سوال ہے مشقی سوالات میں کہ کون سا بندہ حمد سرا ہے۔ مختصر سوالات کا ایک حصہ ہوتا ہے
पेपर में जो ज़्यादा से ज़्यादा 2 नंबर का एक सवाल दिया जाता है, मुख्तलिफ चैप्टर से सवाल दिए जाते हैं, तो कौन सा बंदा हम्द सरा है, इसका मुख्तसर जवाब तो यही हो सकता है कि एक नाफरमान बंदा भी अल्लाह ताला का हम्द सरा है। मगर सिर्फ इतना लिख देना जिसमें किसी किस्म का कोई रेफरेंस या हवाला शामिल नहीं है, ये नहीं पता चल रहा कि ये किस नज़्म का या किस सबक का सवाल है और इसके जवाब असल में क्या होना चाहिए, ये जब पता ही नहीं चल रहा तो फिर मुम्तहिन जो है, वो जो एग्जाम चेकर है, पेपर चेक करने वाला है, वो हो सकता है कि आपको 1 नंबर भी ना दे, बहुत ही कम नंबर दे। तो इसलिए बेहतर यही है कि हमें मुकम्मल रेफरेंस के साथ, वजाहत के साथ इस सवाल का जवाब देना चाहिए। कौन सा बंदा हम्द सरा है, इसमें हम लिख सकते हैं जवाब में कि बकौल शायर अल्ताफ हुसैन हाली, यहाँ पे तो मैंने शायर लिखा, आप लिख सकते हैं बकौल अल्ताफ हुसैन हाली, कब्जा हो दिलों पर क्या और इससे सिवा तेरा, एक बंदा नाफरमा है हम्द सरा तेरा। अल्ताफ हुसैन हाली ही कहते हैं कि एक गुनाहगार और नाफरमान बंदा भी अल्लाह ताला की तारीफ करता है, जो इस बात की अलामत है कि अल्लाह ताला के कब्जा कुदरत में कायनात की हर चीज है। तो ये अगर हम सवाल इतना लिख देते हैं तो ये इसमें उम्मीद काफी है कि वो जो रिक्वायरमेंट है सवाल की वो पूरी हो जाती है। ठीक है जी। तो अगर हवाले के साथ हम ये सारी चीज लिखेंगे, शेर पूरा लिखेंगे, कोई भी सवाल आता है नज्म का या गजल का, तो उसमें वो मतलूबा शेर जो है वो जरूर यहाँ पे लिखिए ताकि आपके सवाल की वजाहत हो सके, सवाल का जवाब जो है ना वो मुकम्मल तौर पर वाज़ेह हो सके और आपको नंबर पूरे मिल सके। तो उम्मीद है कि आप इस बात को समझ चुके होंगे कि रेफरेंस जो है ना वो क्यों जरूरी है। अगर हम कौन सा बंदा हमसरा है, एक नाफरमान बंदा हमसरा है, अगर हम इतना लिख देते तो मेरा नहीं ख्याल कि इस जवाब की जो, इस सवाल की जो रिक्वायरमेंट है वो पूरी हो रही है। तो इसलिए हमें चाहिए कि हम मुकम्मल वजाहत के साथ मुख्तसर करके उस जवाब को जरूर पेश करें। इसी तरह अगला सवाल है, किसका हक सबसे मुकद्दम है? तो गो सबसे मुकद्दम है हक तेरा अदा करना, बंदे से मगर होगा हक कैसे अदा तेरा। अल्ताफ हुसैन हाली इसमें यही बताते हैं कि अगरचे अल्लाह ताला का हक अदा करना सबसे मुकद्दम है, मगर बंदा आजिज है, वो अल्लाह ताला की इबादत का हक कैसे अदा कर सकता है, अल्लाह ताला का हक कैसे अदा कर सकता है। तो ये जवाब रेफरेंस के साथ, वजाहत के साथ लिखना जरूरी है। इसी तरह महरम और नामहरम में क्या फर्क है? महरम और नामहरम, यहाँ पर भी वही शेर लिखना लाजमी है। महरम भी है ऐसा ही जैसा कि है नामहरम, कुछ कह न सका जिस पर या भेद खुला तेरा। यानी महरम से मुराद जानने वाला और नामहरम से मुराद ना जानने वाला, कि महरम ऐसा ही है जैसा नामहरम है। अगरचे इनमें फर्क यह है कि महरम कहते हैं जानने वाले को और ना महरम कहते हैं ना जानने वाले को। यानी अल्लाह ताला की जात को जानने वाला ऐसा ही है जैसा कि ना जानने वाला, क्योंकि अल्लाह ताला के इस कायनात के असरार और रमूज बहुत ज्यादा हैं। अल्लाह ताला की कुदरतों के असरार और रमूज बहुत ज्यादा हैं, भेद बहुत ज्यादा, और उन भेदों को, उन असरार और रमूज को समझना एक इंसान के बस में नहीं है। तो इसलिए कोई अगर ये दावा करता है कि वो इन असरार और रमूज को समझने वाला बन गया है तो ऐसा गलत है, वो नामहरम ही ठहरा। ठीक है जी, महरम ऐसा ही है जैसा नामहरम है। तो ये मुख्तसर तौर पर आप वजाहत करेंगे, शेर लिखकर आप यही कहेंगे कि महरम ऐसा ही है जैसा नामहरम, यानी अल्लाह ताला की के असरार और रमूज को समझने वाला भी ऐसा ही है जैसा कि उसने कुछ जाना ही नहीं, कुछ देखा ही नहीं। जी जनाब, अगला सवाल है, अल्लाह का गधा किस में मगन रहता है? तो अल्लाह का गधा अपनी एक कमली में मगन रहता है। शेर पेशे खिदमत है, जचता नहीं नजरों में या खिल्लत सुल्तानी, कमली में मगन अपनी रहता है गधा तेरा। तो जो अल्लाह से मांगने वाले होते हैं लोग, वो फिर दुनियावी नेमतों को खातिर में नहीं लाते। उन्हें, उनके पास जो एक ही चादर होती है, एक ही कमली होती है, वो उसी में खुश होते हैं। तो वो अल्लाह का गधा जो है वो अपनी एक ही कमली में मगन रहता है। तो ये शेर के साथ आप इसकी मुख्तसर सी वजाहत करेंगे। इसी तरह अगला सवाल, बाद सबा घर घर क्या लिए फिरती है, आफाक में फैलेगी कब तक ना महक तेरी, घर घर लिए फिरती है पैगाम सबा तेरा।
تو باد صبا گھر گھر اللہ تعالیٰ کا پیغام لے کر پھر رہی ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ اس طرح سے اس کی وضاحت ہو جائے گی. اب اس میں دیکھیے کہ وہ جو سوال ہیں باقی نسبتاً آسان ہیں. ہاں ایک گرامر کا سوال ہے قواعد کا. قافیہ اور ردیف کی تعریف اس میں پوچھی گئی ہے. یہ مکمل تعریف وضاحت کے ساتھ اس کتاب میں بھی دے دی گئی ہے. مختصر طور پر میں بھی آپ کو سمجھا دیتا ہوں کہ قافیہ جو ہے ہم آواز الفاظ کو کہا جاتا ہے. قافیہ ہم آواز الفاظ. شعر کے آخر میں جتنے بھی ہم آواز الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں وہ قافیے کہلاتے ہیں. مثلاً ہوا، دوا، رضا، جفا، اس طرح کے الفاظ یہ قافیے ہیں. تو ہر شعر میں قافیہ تبدیل ہوتا ہے تاہم ان کی جو آواز ہے وہ ایک جیسی ہوتی ہے. تو وہ ہم ذرا دیکھ لیتے ہیں. اچھا، قافیہ اور ردیف یہ بھی ذرا پہچان بتانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ مطلع والے اشعار کا انتخاب کریں گے. یعنی غزل یا نظم کے پہلے اشعار ہی آپ پیش کریں گے تاکہ قافیہ اور ردیف کی پہچان زیادہ واضح طور پر بتائی جا سکے. دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے. اب یہ مطلع ہے مرزا غالب کی غزل کا. تو اس میں انہوں نے جو قافیے استعمال کیے ہیں، دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے. تو ہوا اور دوا یہ دو ہم آواز الفاظ ہیں اور یہی قافیہ ہیں. ٹھیک ہے جی. اسی طرح اگلا ہے ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار، یا الہی یہ ماجرا کیا ہے. تو یہ ماجرا کیا ہے، ماجرا جو ہے یہ ہم آواز ہے. ہوا، دوا، ماجرا، تو یہ قافیہ ہوا. اسی طرح جان تم پر نثار کرتا ہوں، میں نہیں جانتا دعا کیا ہے. تو یہ دعا جو ہے یہ پھر قافیہ ہو جاتا ہے. تو ہم آواز الفاظ جو اشعار میں آتے ہیں وہ قافیہ کہلاتے ہیں. اسی طرح ردیف ہے. ردیف کہتے ہیں سوار کے پیچھے بیٹھنے والے کو. اب یہ جو کسی بھی نظم یا غزل کے ہر شعر کے آخر میں آنے والے جو الفاظ ہوتے ہیں جو ایک جیسے ہوتے ہیں، جو دہرائے جاتے ہیں اور جو تبدیل نہیں ہوتے، ایک ہی جیسے ہوتے ہیں، وہ ردیف کہلاتے ہیں. یعنی ردیف کے لغوی معنی ہے سوار کے پیچھے بیٹھنے والا. شعر کے آخر میں آنے والے الفاظ کے مجموعے کو ردیف کہا جاتا ہے. اور چونکہ یہ لفظ یا الفاظ قافیے کے بعد آتے ہیں اس لیے انہیں ردیف کا نام دیا جاتا ہے. تو ہر شعر میں ردیف کا لفظ یا الفاظ جو ہوتے ہیں وہ ہو بہو دہرائے جاتے ہیں، وہی کے وہی ہوتے ہیں، ان میں تبدیلی نہیں ہوتی. ردیف کی مثال بھی ہم مطلع سے ہی لیں گے. مرزا غالب کی ہی اسی غزل کا مطلع ہم دیکھتے ہیں. دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے. تو اس میں آخر میں جو دو الفاظ کا مجموعہ آ رہا ہے وہ ہو بہو دہرایا گیا ہے. کیا ہے، کیا ہے. دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے. تو یہ کیا ہے کہ دو الفاظ جو ہیں یہ پوری غزل کے ہر شعر میں پہلے یعنی مطلع کے دونوں مصروں میں اور پھر مطلع کے بعد آنے والے تمام اشعار کے دوسرے مصرے میں یہ بار بار دہرائے گئے ہیں. تو یہ ردیف ہیں. مثلاً دل ناداں تجھے ہوا کیا ہے، آخر اس درد کی دوا کیا ہے. ہم ہیں مشتاق اور وہ بیزار، یا الہی یہ ماجرا کیا ہے. جان تم پر نثار کرتا ہوں، میں نہیں جانتا دعا کیا ہے. تو کیا ہے یہ بار بار دہرایا گیا ہے. تو یہ ردیف ہیں. تو ردیف وہ الفاظ ہیں جو قافیے کے بعد استعمال ہوتے ہیں، نظم یا غزل کے ہر شعر کے آخر میں آتے ہیں اور ہو بہو دہرائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اسی طرح ایک اور مثال بھی لے لیتے ہیں. کوئی امید بر نہیں آتی، کوئی صورت نظر نہیں آتی. نہیں آتی، کوئی امید بر نہیں آتی، کوئی صورت نظر نہیں آتی. نہیں آتی جو ہے یہ اب ردیف ہے. اور قافیہ اس میں کیا ہے، بر اور نظر. کوئی امید بر نہیں آتی، بر نظر. اسی طرح کا شعر دیکھیں. موت کا ایک دن معین ہے، نیند کیوں رات بھر نہیں آتی. بھر. ٹھیک ہے جی. تو نظر، بر اور بھر یہ قافیہ ہو گئے اور نہیں آتی اس میں ردیف ہے. اسی طرح آپ بھی یہ ایکسرسائز کر سکتے ہیں، مشق کر سکتے ہیں. اپنے گھر میں ہی بیٹھے بیٹھے اپنی کتاب میں سے مختلف نظموں کو نکالیے اور اس میں ردیف اور قافیہ کی نشاندہی کیجیے ان بتائی گئی ہدایات کے مطابق.
امید ہے کہ آج کا یہ موضوع جو ہے یہ آپ کو سمجھ میں آ چکا ہوگا. تو ایکسرسائز میں سوالات کا جو طریقہ بتایا گیا ہے اس پر بھی ذرا غور کیجیے گا, اور کوشش کریں کہ گھر میں بیٹھ کر جو ہے نا ان چیزوں کو غور سے سمجھیں, پڑھیں, دیکھیں. ان ویڈیوز کو جہاں تک ضرورت پڑے آپ بار بار دیکھیں, دوستوں سے بھی شیئر کریں ان ویڈیوز کو, اور پھر سبسکرائب ضرور کروائیں. لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں. یہ 3 کام آپ نے ضرور کرنے ہیں تاکہ آپ کو اس طرح کی قیمتی ویڈیوز جو ہیں وہ مل سکیں. میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ علم بانٹنے سے بڑھتا ہے, لہٰذا اس کو باعث ثواب سمجھ کر جو ہے اس کو ضرور شیئر کیجیے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.